अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिविल अवार्ड का इशू। सिविल अवार्ड किसी सोसाइटी में, किसी मुल्क में जो नुमाया खदमात सर अंजाम देते हैं उन लोगों को दिए जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर सिविल अवार्ड्स के नाम पे जो बंदर बांट हो रही है कुछ सालों से, जो तबाही फैलाई गई है, जो लूट मार की गई है, जिस तरह दीगर शोबों के अंदर लूट मार की गई है, इसी तरह इस शोबे के अंदर भी इतनी बेरहमी के साथ लूटा गया है। जिस तरह तकद्दस हर अदारे का तबाह बर्बाद किया गया है, यानी अदलिया का जो यहाँ पे लेवल होता था नीचे आ गया है, पाकिस्तान के जो मुक़्तदर अदारे थे उनका लेवल नीचे आ गया है, पुलिस की तबाही बर्बादी हो गई है, सियासतदानों ने अपनी तबाही बर्बादी कर ली है। उसी तरह इस अवार्ड को भी तबाह बर्बाद कर दिया गया है, इसको इस लेवल पे फेंक दिया गया है और इसमें इतनी लूट मार की है, इतनी अकरबा परवरी हुई है कि आप सुन के हैरान हो जाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे कि हम कर क्या रहे हैं। मैं एक स्टैटिस्टिक आपके सामने रखता हूँ, फिगर कुछ आपके सामने रखता हूँ 2014 से 2023 कंपैरिजन करूंगा इंडिया के साथ और बांग्लादेश के साथ पाकिस्तान का। यानी आपकी आबादी बांग्लादेश के करीब करीब है और इंडिया की से कुछ चौथा, पांचवा, छठा हिस्सा है, यानी आपकी 20-25 करोड़ है, इंडिया की 1.5 बिलियन आबादी है। इंडिया का रवैया देख लें, वहाँ की एजुकेशन देख लें, वहाँ पे सिविल अवार्ड किसको दिए जाते हैं और क्यों दिए जाते हैं, और यहाँ पे सिविल अवार्ड किसको दिए जाते हैं और क्यों दिए जाते हैं, और बांग्लादेश में इसका क्राइटेरिया क्या है। क्या इतनी ज़्यादा एजुकेशन पाकिस्तान में आ गई है, इतना ज़्यादा शऊर आ गया, इतने बड़े साइंटिस्ट पैदा कर दिए हमने, इतने बड़े लोग पैदा कर दिए पाकिस्तान ने, इंडिया से हम आगे निकल गए। यानी आप अंदाज़ा करें कि हम क्या कर रहे हैं और इंडिया क्या कर रहा है। यानी आप कंपैरिजन करते हैं रोज़ाना की बुनियाद पे, सरहद के ऊपर टांगे उठा उठा के वहाँ पे ईंटें हिलाने से बेहतर है कि आप उनसे मुकाबला करें किसी और मैदान के अंदर, कि वो चांद पे जा रहे हैं और आप क्या कर रहे हैं। अपनी हरकतें देखें, आप क्या कर रहे हैं। यानी आपने 2 नंबरी में इंडिया से इतने ज़्यादा आगे निकल गए हैं, लेकिन काम में आपने अल्लाह के फजल से कोई अच्छे काम में आगे नहीं जाना। उनका रेलवे का सिस्टम कहाँ से कहाँ चला गया, आईटी में वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए। वो पूरी दुनिया के अंदर आईटी में लीड कर रहे हैं, ट्विटर का हेड इंडियन। आप ये 5-6 सोशल मीडिया के जो बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं उसको इंडियन हेड कर रहे हैं, और आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि इंडिया $1 बिलियन वहाँ से कमा रहा है। कितना सॉफ्टवेयर में से कमा रहा है, आईटी में से कमा रहा है, एआई में कहाँ से कहाँ चला गया, गाड़ियों में कहाँ से कहाँ चला गया, रेलवे के निज़ाम में चला गया, एग्रीकल्चर में चला गया। कौन सा शोबा ऐसा है जिसमें इंडिया कहीं से कहीं निकल गया। वो मोदी जिसको चाय वाला आप कहते थे, वो मोदी हमें शर्मसार कर रहा है, शर्मिंदा का। कहता है पाकिस्तान को छोड़ो, पाकिस्तान को डिस्कस ही ना करो। वो अमेरिका जहाँ पे जाने के ऊपर उसकी पाबंदी थी जब वो प्राइम मिनिस्टर बना था, देखें उस चाय वाले ने राइज कितना किया कि आज इंडिया जब वो अमेरिका में गया तो वहाँ पे किस तरह उसका इस्तकबाल हुआ। 16 दफ़ा कांग्रेस के लोगों ने उठ के उसके लिए क्लैपिंग की, उस चाय वाले के लिए। और आपकी हालत ये है कि कुछ जेल में पड़े हैं वो अमेरिका से माफ़िया मांग रहे हैं, जो बाहर वाले बैठे हैं वो अमेरिका से मदद तलब कर रहे हैं और तरले मिन्नतें कर रहे हैं, 200 रुपये के लिए रो पिट रहे हैं। और सिविल अवार्ड में आपने तबाही मचा दी है। यानी प्रैक्टिकली हालत आपकी ये है, मुल्क डिफ़ॉल्ट तक पहुंचा हुआ है और इसमें आपने इतनी तरक्की कर ली है। मैं फिगर आपके सामने रखता हूं, फिर इस पे बात करते हैं। नाज़रीन, 2014 में हमारा फिगर ये था 159, 159 लोगों को हमने सिविल अवार्ड दिए, 127 इंडियन ने दिए। यानी इंडिया 2014 में भी हमसे पीछे था और हम बहुत आगे थे, चूँकि हम बड़ी सुपीरियर कौम है ना। और बांग्लादेश ने 25 लोगों को अवार्ड दिए थे। 2015 में हमने 156 लोगों को दिए, इंडिया ने सिर्फ 75 को दिए।
اور بنگلہ دیش نے 23 لوگوں کو دیے۔ 2016 میں ہماری تعداد ہو گئی 132، انڈیا 112 اور بنگلہ دیش 32۔ 2017 میں 141 پاکستان، 89 انڈیا اور 33 بنگلہ دیش۔ 2018 میں 127 پاکستان، 84 انڈیا اور 39 بنگلہ دیش۔ 2019 میں 116 پاکستان، 36 انڈیا اور 35 بنگلہ دیش۔ 2020 میں 184 ایوارڈز پاکستان، 141 انڈیا اور 30 بنگلہ دیش۔ 2021 میں 126 پاکستان، 119 انڈیا اور 31 بنگلہ دیش۔ 2022 آ گیا جی، رجیم چینج کے بعد، بسم اللہ، رجیم چینج کے بعد چونکہ بہت بڑے جگادری قسم کے حضرات آئے جنہوں نے ریوڑیے کی طرح بانٹنا شروع کیا ان ایوارڈز کو، اور تعداد ہو گئی پاکستان میں 225، یعنی 225 لوگوں کو ایوارڈ ہم نے دیے، جو کہ بہت بڑے بڑے کلاکاروں کا اضافہ ہو گیا تھا نا پاکستان میں، بہت بڑے سائنٹسٹ پیدا ہو گئے تھے نا، آئی ٹی کے بہت زیادہ ماہر پیدا ہو گئے، بہت بڑے شاعر دنیا کے نمبر 1 پیدا ہو گئے اچانک ہی، اور اچانک ہی ہمیں خیال آیا کہ یہ ان لوگوں کو نوازنا تو بہت ضروری ہے۔ وہ چمچے کانٹوں میں اضافہ چونکہ ہو گیا تھا نا، 225 لوگوں کو جی ہم نے ایوارڈ دے دیے جی۔ انڈیا پھر 138 میں، انڈیا پھر ہم سے پیچھے رہا، ہم پھر آگے نکل گئے، پھر ترقی کر گئے، واہ جی واہ ماشاءاللہ، اور بنگلہ دیش 35۔ اس طرح 2023 آ گیا جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جاتے ہوئے بھاگتے چور کی لگوٹی سے جو ملا لوٹ مار کر کے بھاگ گئے۔ 2023 میں ہم نے کیا کیا جی، 696 بندوں کو سر 696 پیپلز کو ایوارڈ دیا، کیونکہ شہباز سپیڈ پرائم منسٹر تھے، اتنی سپیڈ سے انہوں نے سائنٹسٹ بنائے، اتنی سپیڈ سے انہوں نے فزکس کے ماہر بنائے، اتنی شہباز سپیڈ نے اتنی بڑی تعداد میں ایجوکیشنسٹ پیدا کیے ملک میں۔ حالت یہ ہے کہ آپ کی یونیورسٹیوں کی ریٹنگ نیچے سے نیچے جا رہی ہے، جنسی سکینڈل آ رہے ہیں، کرپشن کی انتہا ہو گئی ہے تعلیمی اداروں میں، اور ایجوکیشن کی مد میں اتنے زیادہ ایوارڈ دے دیے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے۔ پھر ہیلتھ کی مد میں، ہیلتھ نام کی چیز ملک میں ہے کوئی نہیں، لوگ بیچارے رو رہے ہیں، بیسک نیسیسٹی کو رو رہے ہیں، ہیلتھ کے ادارے کوئی نہیں، اور حالت یہ ہو گئی ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو ایوارڈ دے دیے گئے ہیں ہیلتھ کے اندر، پھر مختلف شعبہ زندگی کے اندر، پھر باہر کے جتنے لوگ تھے جنہوں نے زندگی میں کسی ملک کے اندر کوئی دیہڑی لگوائی ہے، کوئی پروجیکٹ کے حوالے سے، چونکہ یہ ذاتی اپنے ایوارڈ ہیں، گھر کی بات ہے، کون پوچھنے والا ہے، کسی ملک کے اندر کوئی شخص واقف تھا اس کا بھی نام لسٹ میں ڈال دیا، کوئی بزنس پارٹنر ہے اس کا بھی ڈال دیا، تو یہ تعداد ہو گئی 696، یعنی 696، اور انڈیا کے اندر ہے 2023 میں 106، اور بنگلہ دیش میں ہے 31 ٹوٹل۔ یعنی ایسے ایسے نام ہیں، مجھے 26-27 سال ہو گئے جرنلزم میں نہیں جانتا، یعنی میری سمجھ سے باہر ہے کہ آرٹس میں کون لوگ ڈال دیے گئے ہیں، آرکیالوجی میں کون ڈال دیے گئے ہیں، فوٹوگراف، ہر سیگمنٹ کے اندر یہ سول ایوارڈز کے حوالے سے کچرا بھر دیا گیا۔ یعنی آپ حیران ہوں گے کہ ایسے ایسے لوگوں کے نام اس میں ڈال دیے گئے کہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ سول ایوارڈ تھا، آپ کی تو عزت تو ہے کوئی نہیں، ان ایوارڈز کی تو کوئی عزت رہنے دیتے۔ ایک وقت تھا، یقین کریں، ایسے لوگوں کو یہ ایوارڈ ملتا تھا کہ ایسے محسوس ہوتا کہ ایوارڈ کی عزت بن گئی ہے، یعنی ان ایوارڈز کو عزت ملی ہے ان لوگوں کی وجہ سے۔ اب یہ حالت ہو گئی ہے کہ ایسے لوگوں کو یہ ایوارڈ دیے جا رہے ہیں جن کو کوئی جانتا ہی نہیں۔ میں دوسری طرف دیکھ رہا ہوں بنگلہ دیش، انڈیا، 1.5 ارب کی آبادی،
کہ وہ ایسے لوگوں کو ایوارڈز دے رہے ہیں جو پاکستان کے لیے پوری دنیا میں کوئی نہ کوئی کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں، جنہوں نے وہاں پہ اپنی مثلا بنگلہ دیش نے 3-4 ایوارڈ دیے ہیں جو لبریشن وار کے دوران لوگوں نے خدمات سر انجام دی، ان کو انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے۔ کرنا چاہیے، ہر ملک کو کرنا چاہیے، ان کا ایک اپنا نظریہ ہے۔ انڈیا نے بڑے امپورٹنٹ لوگوں کو ایوارڈز دیے، پاکستان نے بھی کچھ شہیدوں کے لیے ایوارڈز رکھے ہیں، ٹھیک ہے، اس ملک اور قوم کے لیے لوگ شہید ہوتے ہیں، اچھی بات ہے، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ ایکسٹراڈنری خدمات سر انجام دیتے ہیں فورسز کے اندر، ان کو بھی دینا چاہیے۔ لیکن یار باقی جو کچرا آپ نے بھر دیا ہے، 700 لوگوں کو ایوارڈ دے دیا، کہاں بھی ان کی ویریفیکیشن ہوتی ہے، کون تیاری کرتا ہے، کون ریکمنڈیشن دیتا ہے، ایک پرفارما سا بھیج دیتے ہیں، لوگ خود ہی لکھ کے اس کو کر دیتے ہیں، سفارشی قسم کے لوگ آپ نے بھر دیے۔ یہ تو جو کمیٹی ہے اس ساری کمیٹی کو ٹرائل کرنا چاہیے، جن لوگوں نے ریکمنڈیشن دی ہے ان کو ٹرائل کرنا چاہیے۔ اور فائز عیسیٰ صاحب، میں آپ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آتے ہی سب سے پہلے یہ کیس کھولے، یہ ایوارڈز کس بیس پہ دیے گئے ان لوگوں کی تصدیق کریں۔ میں خود پٹیشنر بننے کو تیار ہوں، اس کے اوپر نوٹس لیں۔ یہ تماشا بند ہونا چاہیے اس ملک کے اندر۔ جی میں انشاءاللہ، یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، اس کے لیے میں خود آواز اٹھاؤں گا، میں خود پٹیشنر بننے جا رہا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس کے لیے آواز اٹھائیں، آپ بھی پاکستانی۔ یہ توہین ہوئی ہے پورے پاکستان کی، اس ایوارڈ کی توہین ہوئی ہے، تو آپ سب لوگ اس کے لیے آواز اٹھائیں، ہم مل کے آواز اٹھائیں گے تاکہ ظلم اور ناانصافی کے سامنے ہم کھڑے ہو سکیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔